لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله الأمين ولا عدوان إلا على الظالمين وبعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين معزز ناظرین آئیں قرآن سمجھ کر پڑھنا سیکھیں کہ اس پروگرام میں آپ کا استقبال ہے, آپ کا خیر مقدم ہے. میں ثناء اللہ صادق تیمی آئی پلس ٹی وی کے اس بے حد مفید پروگرام کے ساتھ آپ کے روبرو ہوں. آئیے قرآن حکیم کی چند آیتوں کے معانی و مطالب پر غور کرتے ہیں, سمجھ کر پڑھنے کی کوشش کرتے ہیں, اور اسی کے ساتھ یہ اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا کرتے ہیں, اپنی کوشش لگاتے ہیں, دعا کرتے ہیں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ہمیں اپنے پیغام سے قریب کر لے, اپنے پیغام کو سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے. معزز ناظرین, قرآن حکیم کی سورت سورۃ الاعلیٰ سے عام طور پہ ہم ماشاءاللہ روبرو ہوتے ہیں, سنتے ہیں, سماعتوں سے یہ سورت ہماری سماعتوں سے ٹکراتی ہے. عام طور پہ جمعہ کے نمازوں میں اس کی تلاوت ہوتی ہے, سنت بھی ہے کہ تلاوت ہونی چاہیے. اس کا ایک حصہ انشاءاللہ ہم پڑھ کر سمجھنے کی کوشش کرتے ہیں. اللہ فرماتا ہے قد افلح من تزکا وذکر اسم ربہ فصلى بل تؤثرون الحیاۃ الدنیا والآخرۃ خیر وابقا ان ھذا لفی الصحف الاولی صحف ابراہیم و موسیٰ. قد افلح من تزکا, قد افلح من تزکا وذکر اسم ربہ فصلى بل تؤثرون الحیاۃ الدنیا. بل تؤثرون الحیاۃ الدنیا والآخرۃ خیر وابقا. ان ھذا ان ھذا لفی الصحف الاولی صحف ابراہیم و موسیٰ. قد بار بار یہ لفظ ہمارے پاس آیا ہے, حرف قد. ہم نے بات کی تھی کہ قد جب فعل ماضی پہ آتا ہے تو اس کے اندر واقعی تحقیق وغیرہ کا معنی پیدا کر دیتا ہے, تاکید کے لیے آتا ہے. قد افلح تحقیق کے کامیاب ہوا. افلح اس سے پہلے مفلحون کا لفظ آیا تھا, اسی افلح سے مفلح کامیاب ہونے والے کو کہتے ہیں. انہ لا یفلح الظالمون, بلا شبہ ظالم کامیاب نہیں ہوتے. مختلف جگہوں پہ مختلف انداز میں مفلحون یفلحو کے الفاظ آئے ہیں قرآن حکیم میں. یہاں پہ افلح ماضی کا صیغہ ہے. قد افلح تحقیق کے, البتہ واقعی افلح کامیاب ہو گیا, البتہ واقعی کامیاب ہو گیا. کون؟ من, جو تزکا, جس نے پاکیزگی اختیار کی. قد افلح تحقیق کے, البتہ ضرور کامیاب ہو گیا. قد افلح واقعی کامیاب ہو گیا. افلح فالح ہو گیا, کامیاب ہو گیا. من, جو تزکا, جس نے پاکیزگی اختیار کی. تزکا اسی سے زکوٰۃ ہے, اسی سے تزکیہ بھی ہم لوگ بولتے ہیں. لقد من اللہ علی المؤمنین اذ بعث فیہم رسولا منہم یتلو علیہم آیاتہ ویزکیہم, ان کا تزکیہ کرتا ہے. تزکیہ باب تفعیل میں ہے, زکا یزکی تزکیتن باب تفعیل میں, تو تزکیہ کرنا. یہاں پہ تزکا باب تفعول میں ہے, تو اس کا معنی ہے پاکیزگی اختیار کرنا. افلح, قد افلح تحقیق کے کامیاب ہوا, واقعی کامیاب ہوا. من, جو تزکا, جس نے پاکیزگی اختیار کی, جس نے خود کو صاف ستھرا کیا, اندر سے جس نے اپنے آپ کو پیوریفائی کیا, صاف ستھرا کیا, پیوریفیکیشن کی اپنے آپ کی. قد افلح
واقعی کامیاب ہوا من جس نے تزکا پاکیزگی اختیار کی. یہ لفظ قرآن حکیم میں اور بھی مختلف صیغوں کے ساتھ ہمیں ملے گا. وذکر اسم ربہ, دیکھیے ایک دم اسی طرح کے الفاظ کے ساتھ اس سے پہلے یہ لفظ, یہ پوری آیت اسی انداز میں یا اس سے تھوڑے سے الگ انداز میں آیت کا یہ ٹکڑا ہمارے سامنے آ چکا ہے. وذکر اور یاد کیا اسم ربہ, اپنے رب کے نام کو اور اپنے رب کے نام کا ذکر کیا, اور اس نے وذکر اور یاد کیا, ذکر یاد کو کہتے ہیں, ذکر کو کہتے ہیں, اس کی جمع اذکار آتی ہے, فعل کی شکل میں یہاں پہ استعمال ہو رہا ہے. وذکر اور اس نے یاد کیا اسم نام جمع اسما ربہ اپنے رب کے نام کو اور اپنے رب کو اس نے یاد کیا, فصلا تو نماز پڑھی. وذکر اسما ربہ اور اس نے اپنے رب کے نام کو یاد کیا تو کیا کیا, فصلا تو اس نے نماز پڑھی. یہ صلاۃ کا لفظ اس سے پہلے آیا اقیم الصلاۃ کا لفظ آیا ہے, یہاں پہ صلا اس نے نماز ادا کی. فلا صدق ولا صلا قرآن حکیم میں اور بھی کئی جگہوں پہ آیا ہے, فلا صدق اس نے نہ تصدیق کی ولا صلا اور نہیں نماز ادا کی, تو مختلف جگہوں پہ مختلف انداز میں یہ لفظ بار بار آئے گا. فلا صدق ولا صلا. وذکر اسم ربہ اور اس نے اپنے رب کے نام کو ذکر یاد کیا, اسم نام ربہ اپنے رب کے نام کو یاد کیا, فصلا تو اس نے نماز پڑھی. بل بالکل اردو میں جو ہم لوگ بل کے بولتے ہیں اس کے لیے عربی میں بل استعمال ہوتا ہے. بل کے تؤثرون آثر یؤثر الحیات الدنیا آثر یؤثر ایثار مطلب ترجیح دینا, پریفرنس جو دیا جاتا ہے قرآن حکیم میں دوسرے صیغوں کے ساتھ بھی. ویؤثرون علی انفسہم ولو کان بہم خصاصہ اسی لفظ سے دوسرے صیغے کے ساتھ بھی استعمال. ویؤثرون علی انفسہم اور وہ لوگ اپنے آپ پر دوسروں کو ترجیح دیتے ہیں, ولو کان بہم خصاصہ ہر چند کے خود فاقہ کشی سے دو چار ہوں دوسروں کو ترجیح دیتے ہیں. بل تؤثرون بلکہ تم لوگ ترجیح دیتے ہو, بلکہ تم لوگ پریفرنس دیتے ہو کس کو, الحیات الدنیا دنیاوی زندگی کو. الحیات زندگی, الدنیا دنیا معلوم ہے ہم سب لوگ اردو میں بھی دنیا بولتے ہیں, یہ جو زندگی ہے یہ جو دنیا ہے اسی, الحیات الدنیا دنیاوی زندگی کو, یہ جو دنیاوی زندگی کی ہو ہے اس کو تم ترجیح دیتے ہو. تؤثرون تم لوگ ترجیح دیتے ہو, کہیں پہ یہ یؤثرون آیا اور بھی قرآن حکیم میں مختلف جگہوں پہ یہ لفظ آیا ہے. وذکر اسم ربہ اور اس نے اپنے رب کے نام کو یاد کیا, فصلا تو نماز قائم کی. بلکہ تم لوگ تؤثرون پریفرنس دیتے ہو, ترجیح دیتے ہو الحیات الدنیا دنیاوی زندگی کو, جبکہ حقیقت کیا ہے. وہ یہ جو واو ہے یہ درا حالے کے حالیہ ہے, والآخرت اور حقیقت یہ ہے کہ الآخرت جو آخرت ہے, یہ دنیا کے مقابلے میں آخرت ہم لوگ اردو میں بھی بولتے ہیں, آخرت پھر سے یہ لفظ آیا, اس سے پہلے بھی کئی مرتبہ آیا ہے. اور قرآن کریم میں وَإِنَّ الْآخِرَةَ لَهِيَ الْحَيْوَانَ اور آخرت کی زندگی ہی اصل زندگی ہے, مختلف جگہوں پہ یہ الفاظ آئیں گے, دنیا حیات دنیا الحیات الدنیا والآخرہ, مختلف جگہوں پہ اللہ پاک نے یہ اس اسٹرکچر کے ساتھ اس کو استعمال کیا ہے. دیکھیے کتنا قریب ہے ہم سے, کچھ ایسا نہیں ایک آک لفظ اس پورے کو پڑھ لیجئے تو پہلے صرف ایک لفظ تؤثرون مل رہا ہے جو الگ سے ہے, نیا ہے, لگ بھگ ہمارے لیے اتنا مانوس نہیں ہے, بقیہ سارے کے سارے الفاظ ہم سے مانوس ہیں. تو ہم تھوڑی اگر توجہ دے لیں تو انشاءاللہ آیتوں سے ہمارا رشتہ مضبوط ہو جائے گا. بل تؤثرون بلکہ تؤثرون تم لوگ ترجیح دیتے ہو الحیات الدنیا دنیاوی زندگی کو, بلکہ تم لوگ دنیاوی زندگی کو ترجیح دیتے ہو. والآخرت اور آخرت خیر زیادہ بہتر ہے, یہ لفظ کتنی مرتبہ آ چکا ہے, خیر ایک مرتبہ نہیں کئی مرتبہ ہے, زیادہ بہتر ہے زیادہ اچھی ہے, جبکہ آخرت زیادہ بہتر ہے زیادہ اچھی ہے. وہ ابقا اور زیادہ باقی رہنے والی ہے, ابقا زیادہ پائیدار ہے, بقا سے بقا اردو میں بولتے بھی ہیں, دار بقا کی طرف کوچ کر گئے, یعنی رہنے والی جو زندگی ہے جو ختم نہیں ہوگی, وہ جو آخرت ہے وہ بہتر ہے زیادہ بہتر ہے اور زیادہ پائیدار ہے, کبھی ختم ہونے والی نہیں ہے. اس آخرت کو ترجیح نہیں دیتے اور یہ دنیا جو ختم ہو جائے گی اس کو ترجیح دیتے ہو. بلکہ تؤثرون تم ترجیح دیتے ہو الحیات الدنیا
دنیاوی زندگی کو, والآخرت, جبکہ آخرت حال یہ ہے کہ آخرت خیر زیادہ بہتر ہے, وہ ابقا اور زیادہ پائیدار ہے, زیادہ باقی رہنے والی ہے. تو جو زندگی ہمیشہ کی رہنے والی ہے, باقی رہنے والی ہے, اس کو دھیان نہیں دیتے, اس کو ترجیح تم نہیں دیتے, اور جو ختم ہونے والی زندگی ہے اس کو ترجیح دیتے ہو, اس کی طرف بھاگتے ہو. انا حاذا, یہ جو حقیقت ہے, انا بلا شبہ حاذا, یہ لفی البتہ ہے, صحف الاولا, پہلے صحیفوں میں, یہ جو حقیقت ہے, یہ جو بات ہم بتا رہے ہیں, یہ پہلے صحیفوں میں بھی بتائی گئی. صحیفتن کی جمع صحف, جو صحیفے کتابیں اللہ تبارک و تعالیٰ نے مختلف انبیاء کو دیے, ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کو صحیفہ دیا, موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کو صحیفہ دیا اللہ تبارک و تعالیٰ نے. فی الصحف الاولی, صحف کی جمع واحد ہے صحیفہ, اسی کی جمع صحف ہے. لفی البتہ, اس سے پہلے بھی لام پہ ہم لوگ بات کر چکے ہیں, انا بار بار آیا ہے, حاذا آیا ہے, لا آیا ہے, فی آیا ہے, بس ایک اولا بھی پہلے آ چکا ہے, ولا والآخرۃ خیر لک من الاولا. ہم لوگ جب سورہ زحا پہ گفتگو کر رہے تھے تو یہ لفظ آیا تھا, وہی الاولا وہی ہے, دیکھیے اسی شکل میں یہاں بھی آ گیا ہے. مختلف الفاظ گھوم پھر کر پھر سے آتے ہیں, ہم سے قریب ہو رہے ہیں. کیا ہم اللہ تبارک و تعالیٰ کے کلام سے اپنے آپ کو قریب کرنے کی کوشش کر رہے ہیں؟ یہ سوال بہت اہم ہے. انا بلا شبہ حاذا, یہ لا البتہ ضرور, فی میں, الصحف صحیفوں, الاولا پہلی, پہلی صحیفوں میں البتہ یہ بات ہے. ان حاذا, بلا شبہ یہ حقیقت جو ابھی تم سے بیان کی جا رہی ہے کہ دنیا فانی ہے, آخرت باقی رہے گی, لیکن تم لوگ ہو کہ دنیا کی طرف بھاگے جا رہے ہو, آخرت کو چھوڑ رہے ہو, تو یہ حقیقت پہلے صحیفوں میں بھی لکھی ہوئی ہے. ان حاذا, بلا شبہ یہ, لفی الصحف الاولی, پہلے صحیفوں میں بھی, صحیفت ان کی جمع صحف, اور بھی کئی جگہوں پر, فی صحفی, اس کے بعد بھی دیکھیے جو صحف یہاں آیا وہیں پھر وہ لفظ بعد میں آ رہا ہے. ہمارا جو رشتہ ہے لفظوں سے, قرآنی الفاظ سے نزدیک ہو سکتا ہے, قریب کا رشتہ انشاءاللہ بن سکتا ہے, اور ہم جوڑ سکتے ہیں اپنے آپ کو. ان حاذا, بلا شبہ یہ, لا البتہ, فی الصحف الاولی, پہلے صحیفوں میں ہے, صحیفتن کی جمع صحیفہ, کتابیں, پہلی کتابوں میں اللہ تبارک و تعالیٰ کی دی گئی پہلی کتابوں میں یہ حقیقت ہے. صحف ابراہیم و موسیٰ, ابراہیم اللہ کے نبی اور موسیٰ اللہ کے نبی, ابراہیم بھی اللہ کے ایک برگزیدہ نبی ہیں, موسیٰ بھی برگزیدہ نبی ہیں, اور ان دونوں کے تذکرے قرآن حکیم میں بار بار ہوئے ہیں. مختلف صورتوں میں, مختلف آیتوں میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے ابراہیم اور موسیٰ علیہما الصلاۃ والسلام کا ذکر کیا ہے. اللہ فرماتے ہیں کہ یہ حقیقت ابراہیم اور موسیٰ کے صحیفوں میں بیان ہوئی ہے. ان حاذا, بلا شبہ یہ پہلے صحیفوں میں ہے, صحف ابراہیم و موسیٰ, ابراہیم اور موسیٰ کے صحیفوں میں, موسیٰ کے صحیفوں میں یہ باتیں آئی ہیں, یہ حقیقت بیان کی گئی ہے. غور کیجئے تو الفاظ بہت زیادہ غیر مانوس, نامانوس الفاظ نہیں ہیں, وہی الفاظ ہیں جو ماشاءاللہ ہم سے قریب ہیں, جن کو ہم بار بار یہ قرآن حکیم میں پڑھتے ہیں, ہم سے یہ ٹکراتے ہیں, ہماری سماعت کا اور ہماری نگاہوں کا حصہ بنتے ہیں. قد البتہ, واقعی, افلح, کامیاب ہو گیا, من, جس نے تزکا, جس نے پاکیزگی اختیار کی, جس نے اپنے آپ کو پاک صاف کیا, قد افلح, وہ البتہ واقعی کامیاب ہو گیا, افلح, کامیاب ہو گیا, من, جو تزکا, جس نے پاکیزگی اختیار کی, پاکی اختیار کی, جس نے پاکی پاکیزگی اختیار کی, وہ کامیاب ہو گیا. وہ اور ذکر, یاد کیا, اسما, نام, رب ہی, اپنے رب کے نام کو یاد کیا, اور وہ اور ذکر, یاد کیا, ذکر, یاد, ذکر, یاد کیا, اسم, نام, جمع اسما, رب ہی, اپنے رب, اپنے رب کے نام کو یاد کیا. مختلف طریقے سے دیکھیے یہ آیت کا یہ ٹکڑا, اس سے ملا جلا ٹکڑا اس سے پہلے آیا, اذکر اللہ یذکرکم, اللہ تبارک و تعالیٰ کو یاد کرو, اللہ تم کو یاد کرے گا. ذکر اسما رب ہی, اپنے رب کے نام کو یاد کیا, فصلی, تو اس نے نماز ادا کی. اس سے پہلے ورفعنا لک ذکرک, ہم لوگوں نے پڑھا کہ اللہ فرماتا ہے کہ ہم نے تمہارا ذکر بلند کیا. تو یہ جو ذکر ہے, اسم ہے, رب, یہ سارے الفاظ بار بار آ رہے ہیں. فصلی, تو اس نے نماز قائم کی, فصلی, صلی, اس سے پہلے صلات کا بھی لفظ آیا ہے, صلی, یصلون, تصلون, اقیم الصلاۃ, اور مختلف الفاظ اور صیغوں کے ساتھ یہ الفاظ آ رہے ہیں, ہم سے قریب ہو رہے ہیں. بل تؤثرون, بلکہ تم لوگ کیا کرتے ہو, ترجیح دیتے ہو, الحیات الدنیا, دنیاوی زندگی کو, حیات
زندگی, حیات, حیات بولتے بھی ہیں اردو میں بھی بولتے ہیں, دنیا معروف ہے یہ دنیا جس میں ہم اور آپ جی رہے ہیں. بل تؤثرون الحیات الدنیا, بلکہ تم لوگ دنیاوی زندگی کو ترجیح دیتے ہو. آثر یوسر اثار تجنا ویؤثرون علی انفسہم ولو کان بہم خصاصہ. قرآن حکیم میں تؤثرون کے ساتھ یؤثرون بھی ایک جگہ ہے, اور بھی مختلف سیغوں کے الٹ پھیر کے ساتھ یہ الفاظ قرآن حکیم میں ہمیں ملیں گے. والآخرۃ, اور آخرت جو ہے خیر, زیادہ بہتر ہے. یہ دیکھیے کتنی مرتبہ یہ لفظ ہمارے پاس آ چکا ہے, خیر, اور خیر زیادہ بہتر ہے, وہ اور ابقا زیادہ پائیدار ہے, زیادہ باقی رہنے والا, ختم ہونے والی زندگی آخرت کی نہیں ہے. یہ دنیا کی جو زندگی ہے یہ تو ختم ہونے والی زندگی ہے, تو ختم ہونے والی زندگی کو ترجیح دیتے ہو, اس کو زیادہ اہمیت دیتے ہو, اور آخرت جو ہمیشہ رہنے والی ہے اس کو چھوڑ دیتے ہو, اس کو مرجوع سمجھتے ہو. کتنی عجیب بات ہے. یہ جو اتنا بڑا پیغام ہے, یہ جو حقیقت بیان کی جا رہی ہے کہ یہ دنیا ختم ہو جائے گی, اس کو جو ہم ترجیح دے رہے ہیں تو عقل مندی نہیں ہے. یہ تب ہمیں سمجھ میں آئے گا جب اللہ پاک کے اس کلام سے ہم اپنے آپ کو قریب کرنے کی کوشش کریں گے. ان ھذا, بلا شبہ یہ, لا فی الصحف الاولی, پہلی صحیفوں میں ہے. بلا شبہ یہ باتیں, یہ حقیقتیں پہلی صحیفوں میں موجود ہیں, پہلے صحیفوں میں, صحف ابراہیم و موسیٰ, ابراہیم اور موسیٰ کے صحیفوں میں. صحیفتوں کی جمع صحف ہے, صحائف بھی بولتے ہیں. صحف ابراہیم و موسیٰ, ابراہیم اور موسیٰ علیہما الصلاۃ والتسلیم کے صحیفوں میں یہ حقیقت بیان کی گئی ہے. غور کیجئے تو کتنے الفاظ ہیں جو ہمارے سامنے نئے ہیں. بالکل اللہ تبارک و تعالیٰ کا یہ کلام ہمارے لیے مانوس کلام ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ کی یہ آیتیں ہمارے لیے مانوس آیتیں ہیں. قد افلح, تحقیق کے البتہ کامیاب ہوا. اسی افلح سے مفلحون تھا, یفلحون آیا کہیں پہ, مفلحین آیا کہیں پہ, اور مختلف سیغوں کے ساتھ یہ لفظ آیا. انہ لا یفلح الظالمون, ظالم لوگ کامیاب نہیں ہوتے. تو الفاظ بدلیں گے, سیغے بدل جائیں گے, لفظ اسی طرح کے ملے جلے الفاظ قرآن حکیم میں بار بار اللہ پاک استعمال کرتے ہیں. ہم سے قریب ہوتے ہیں یہ الفاظ, ہم اگر قریب ہونا چاہیں تو انشاءاللہ معنی و مفہوم ہمارے لیے آسان ہوتا جائے گا. من تزکا, جو دیکھیے من پہلے بھی آیا ہے, تزکا ایک نیا لفظ ہے, بقیہ یہ سارے الفاظ بار بار آ رہے ہیں. قد افلح, واقعی کامیاب ہو گیا من جس نے تزکا, پاکی اختیار کی. و ذکر, اور یاد کیا, اسم نام رب ہی, رب اپنے رب کے نام کو یاد کیا. جس کامیاب ہو گیا جس نے پاکی اختیار کی اور اپنے رب کے نام کو یاد کیا تو نماز ادا کی. فصلا, تو اس نے نماز پڑھی, اللہ تبارک و تعالیٰ کی عبادت کی. فصلا, تو نماز ادا کی. ف, بار بار یہ لفظ آ رہا ہے. بل, بلکہ کا معنی اردو میں جو ہم لوگ بلکہ بولتے ہیں, بل بلکہ. تؤثرون الحیات الدنیا, تم لوگ دنیا کی زندگی کو ترجیح دیتے ہو. والآخرۃ, اور جو آخرت ہے, اس سے پہلے بھی یہ آخرت دنیا کے مقابلے میں لفظ آ چکا ہے. ہم اگر غور کریں تو بالکل لوپ, کہیں نہ کہیں آیت خود بخود خود ہی معنی بیان کر رہی ہوتی ہے, بتا رہی ہوتی ہے کہ یہ مفہوم ہو سکتا ہے. والآخرۃ, اور آخرت خیر, بہتر ہے. وابقا, اور زیادہ پائیدار ہے, باقی رہنے والی ہے. ان ھذا, بلا شبہ یہ, لفی, البتہ ضرور, الصحف الاولی, پہلے صحیفوں میں یہ بات, یہ حقیقت ہے. صحف ابراہیم, ابراہیم کے صحیفے میں اور موسیٰ کے صحیفے میں. اللہ تبارک و تعالیٰ کا جو یہ کلام ہے ہم سے قریب ہے. ہمارے روزمرہ کی زندگی کے بہت سارے الفاظ اگر غور کیجئے تو اس میں شامل ہیں, موجود ہیں. ہم اگر انہیں اپنی زندگی کا حصہ بنا لیں, اللہ تبارک و تعالیٰ کے کلام سے ہم جڑیں, تو ہم دیکھیں گے کہ اسی طرح کے الفاظ اور بھی جگہوں پہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے بیان کیے ہیں, اور بھی جگہوں پہ قرآن کریم میں یہ الفاظ آئے ہیں. یہ الفاظ, یہ ترکیبیں بار بار آ رہی ہیں. اس کا مطلب یہ ہے کہ اگر ہم دو چار, دس, پندرہ, بیس ایپیسوڈس پہ غور کر لیں, ٹھیک سے سنیں, استفادہ کرنے کی نیت سے باضابطہ ایک ارادہ بنا لیں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے کلام کو سمجھنا ہے, تو اللہ پاک خود فرما رہا ہے, لقد یسرنا القرآن للذکر فہل من مدکر, ہم نے تو آسان بنایا ہے, اللہ پاک نے تو آسان بنایا ہے اپنے کلام کو, تو کیا کوئی ہے اللہ پاک کے اس کلام کو جو آسان بنایا گیا ہے اس کو سمجھنے کے لیے تیار ہے؟ آسان بنایا گیا ہے, اللہ پاک نے آسان کر دیا, اسی نے اتارا ہے. عام طور پہ بچوں کو جو کتاب پڑھائی جاتی ہے قرآن کریم کو سمجھنے کے لیے, اس کو یسرنا القرآن اس کا نام رکھا جاتا ہے. اللہ اکبر, کتنا
آسان ہے انشاءاللہ اگر ہم ارادہ باندھ لیں باضابطہ. وَإِذَا عَزَمْتَ فَتَوَكَّلْ عَلَى اللَّهِ, ارادہ باندھ لیجئے اور اللہ تبارک و تعالیٰ پہ بھروسہ کیجئے. اور اس طرح سے تھوڑا غور کیجئے, کچھ آیتوں کو لے کر خود بھی بیٹھ جائیے, ان ایپیسوڈز کی روشنی میں کوئی کچھ آیتیں اٹھا لیں قرآن حکیم کے کسی بھی حصے سے اور غور کیا کہ کن کن الفاظ کے معنی ہم نے ایپیسوڈز کی مدد سے سمجھ لیے تھے, اور کچھ الفاظ کے معنی سمجھنے کی کوشش کر لیں اور پھر دیکھیں کہ کتنا اللہ تبارک و تعالیٰ کا کلام آپ کو سمجھ میں آ رہا ہے. خود کو جانچنے کی کوشش کریں. اس طرح سے اگر آپ اپنا رشتہ بنائیں گے, خود کو جانچنے کی کوشش کریں گے, آیات پہ پڑھیں گے, غور کریں گے, لفظوں کو ملائیں گے, سوچیں گے, تو انشاءاللہ اللہ تبارک و تعالیٰ کا کلام آپ کو سمجھ میں آنے لگے گا, اس کا جو معنی مفہوم ہے اس سے آپ قریب ہونے لگیں گے. اور یہ قربت جیسے جیسے بڑھے گی انشاءاللہ عربی زبان بھی آپ کے لیے اتنی ہی آسان ہوتی چلی جائے گی. اور ہم کوشش کریں گے اسی راستے سے انشاءاللہ جہاں قرآن کریم کو آپ سے قریب کر دیا جائے, قرآن کریم کے معنی اور مفہوم کو انشاءاللہ قریب کر دیا جائے, وہیں آپ کو عربی زبان سے قریب کر دیا جائے, عربی زبان آپ کے لیے انشاءاللہ آسان بنا دی جائے انشاءاللہ. تو اگر آپ اس طرح سے اللہ تبارک و تعالیٰ کے کلام سے جڑیں یہ سوچ کر کے کہ اللہ پاک کے کلام کو ہم سمجھیں گے, پڑھیں گے تو سمجھیں گے, معنی مفہوم جانیں گے, اور اس طرح سے تھوڑی محنت بھی کریں گے, تھوڑی توجہ بھی دیں گے, ورنہ ظاہر ہے کہ اللہ پاک کے کلام کو سمجھنے کے لیے جو ارادہ درکار ہے وہ ارادہ اگر آپ نہیں دکھائیں گے تو پھر کام نہیں چلے گا. جو محنت درکار ہے, جو کوشش اور جو توجہ درکار ہے, بہرحال وہ توجہ اور وہ کوشش تو آپ کو صرف کرنی ہوگی. ہم آپ کے ساتھ ہیں, آپ بھی ہمارے ساتھ ہو جائیں, یہ پروگرام آپ کے ساتھ ہے, آپ اس پروگرام کے ساتھ ہو جائیں. قد افلح, تحقیق کے واقعی کامیاب ہو گیا, من تزکا, جس نے پاکی اختیار کی, وذکر, اور یاد کیا, اسم رب ہی, اپنے رب کے نام کو, فصلہ, تو نماز ادا کی, بلکہ تؤثرون, تم لوگ ترجیح دیتے ہو, الحیات الدنیا, دنیا کی زندگی کو, والآخرت, جبکہ درا حالے کے حقیقت یہ ہے کہ الآخرت و آخرت خیر, زیادہ بہتر ہے, وہ آپ کا اور زیادہ پائیدار ہے. ان حاضہ, بلا شبہ یہ, لفی صحف الاولى, البتہ پہلے صحیفوں میں ہے, یہ حقیقت پہلے صحیفوں میں بیان کی گئی ہے, صحف ابراہیم و موسیٰ اور ابراہیم علیہما الصلاۃ و تسلیم کے صحیفوں میں یہ حقیقت بیان کی گئی ہے. آپ غور کریں تو کچھ ایک دو تین لفظ کو اگر چھوڑ دیں تو بقیہ سارے الفاظ, اتنے ہی دو چار پانچ دس ایپیسوڈز میں الحمدللہ ہم ڈسکس کر چکے ہیں, بار بار یہ الفاظ ہمارے پاس آ رہے ہیں, انہی سے جڑی ہوئی ہم شکل ترکیبوں کے ساتھ ماشاءاللہ آ رہے ہیں. اس کا مطلب یہ ہے کہ اللہ پاک کے کلام سے نزدیک ہونا, اس سے قریب ہونا آسان ہے, اس کو سمجھنا انشاءاللہ آسان ہے. اللہ تبارک و تعالی ہماری مدد کرنا چاہ رہا ہے, ہم کو اپنے کلام سے جوڑنا چاہ رہا ہے, ہم بھی ارادہ بنانے انشاءاللہ اور اس طرح سے توجہ دے کر کے تھوڑا اپنا رشتہ بنا لیں, اللہ تبارک و تعالی ضرور ہمارے لیے اس کو آسان کر دے گا. اللہ تبارک و تعالی سے دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالی ہمارے لیے قرآن حکیم کو سمجھنا آسان کر دے, اس سے ہمارا رشتہ مضبوط کر دے, قرآن کریم کو سمجھ کر پڑھنے کی ہمیں توفیق دے دے. اللہ تبارک و تعالی ہمیں قرآن حکیم کی لذت محسوس کرنے کی توفیق دے دے, قرآن کریم سے ایک رشتہ قلبی لگاؤ ہمارا ہو جائے, اس طرح کہ ہم تلاوت بھی کریں اور معنی و مفہوم کو سمجھ کر اپنی زندگی میں اسے ڈھالے بھی. اقول قولی ھذا واستغفر اللہ لی ولکم ولسائر المسلمین فاستغفروہ انہ ھو الغفور الرحیم. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.